बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर वाफिस होंगे। आज के सियासतनामे में 3 इंपॉर्टेंट खबरें शामिल होंगी। सबसे पहले मंसूर अली शाह साहब दोबारा चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं। क्या स्टोरी है, क्या होगा अगले एक हफ्ते 10 दिन में। जुडिशल कमीशन का इजलास भी हो रहा है, उस पर आप बात होगी। और दूसरी खबर है इमरान खान साहब के हवाले से एक दफ़ा फिर उन्होंने चढ़ाई कर दी है आर्मी चीफ पर, क्या वजूहात बनी है। और आखिर में ये जो एहतजाज हो रहे हैं KFC, मैकडोनल्ड्स और TLP के, मौलाना फजलुर रहमान ने भी ऐलान किया है, इस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालूंगा या एक्चुअली ये एहतजाज हो क्यों रहे हैं। तो सबसे पहले आते हैं मंसूर अली शाह साहब। इमरान खान साहब की बड़ी ख्वाहिश थी कि मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बने। अब याहिया अफरीदी साहब मुल्क से बाहर जा रहे हैं हफ्ता 10 दिन के लिए, वो तो कायम मकाम सदर बनाया जाएगा मंसूर अली शाह साहब को। अब 2-4 स्पेकुलेशन चल रही हैं कि शायद जो मखसूस नशिस्तों का हवाला है से फैसला है उस पर अमल दरामद बड़ी तेज़ी से शायद करवाया जाए। फिर उसके अलावा आइनी बेंच के हवाले से जो बेंच बनते हैं उन पर जो केसेस जाते हैं उस पर कोई तब्दीली की जाए। तो मंसूर अली शाह साहब के पास पूरे बाख्तियार वो चीफ जस्टिस होंगे। आने वाले दिनों में वो हलफ भी उठा लेंगे। PTI की बड़ी उम्मीदें लगी हैं मंसूर अली शाह साहब से, शायद वो हुक्म सादर कर दें कि इमरान खान साहब को बुलाया जाए, उनको अदालत में उनकी चेहरा शनासी कराई जाए, उनको या बेल दे दी जाए कुछ मुकदमात में। तो कोई इस तरह का एक्सपेक्टेड फैसले PTI जो है वो सोच रही है। अब जो एक्चुअल खबर है वो ये है कि मंसूर अली शाह साहब इस मनसब पे बैठेंगे ज़रूर, कुछ थोड़ी बहुत स्ट्रोक्स वो खेलेंगे, लेकिन उनको पता है कि ये आर्जी तौर पे ये उनको पोजीशन मिलेगी। जो मेरी इतलात हैं कि वो इस तरह का कोई ब्लंडर करेंगे नहीं, वो किसी किस्म का कोई सरप्राइज़ नहीं वो देंगे गवर्नमेंट के लिए, कोई टफ टाइम नहीं बनाएंगे और किसी किस्म का कोई ऐसा फैसला नहीं करेंगे जो मुतनाज़े हो। कोई इस तरह की हरकत वो करने के मूड में नहीं है, जो मेरी इतलात है। वो इस वक्त डिसअपॉइंटेड हैं, वो हथियार डाल चुके हैं। उनको पता है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद इख्तियारात और फैसले किस तरह करने हैं, आईनी बेंचों के पास कौन से फैसले जाने हैं। तो वो अब कोशिश करने के बावजूद भी वो उस तरह असरअंदाज नहीं हो सकेंगे मुनीम अख्तर और ये जनाब मंसूर अली शाह साहब। तो ये चंद दिनों की खेल है। PTI बड़ी खुश है कि शायद वो कुछ सरप्राइज़ दे देंगे, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक निज़ाम ऐसे ही चलता रहेगा। इस्टेब्लिशमेंट के मोरे बड़े समझ लें आप कि वो ताकतवर हैं, वो आज भी ताकतवर हैं, वो कल भी ताकतवर थे। तो किसी किस्म का वो लूज होप नहीं दे रहे किसी के कहीं से भी उनको नुकसान पहुंचे। तो चारों शाने चित किए हुए उन्होंने इस वक्त, और पूरे पाकिस्तान पे गवर्नमेंट पे उनका अबूर है, कब्ज़ा है। तो किसी किस्म की कोई गुंजाइश छोड़ेंगे नहीं कि जहाँ से कोई फेवर का आंसर निकल सके। तो ये मंसूर अली शाह साहब और PTI के लिए बड़ी बुरी खबर है। वो चीफ जस्टिस बनेंगे, लेकिन उस तरह वो अमल दरामद नहीं कर सकेंगे जिस तरह वो चाह रहे हैं। दूसरी खबर है इमरान खान साहब ने फिर दोबारा चढ़ाई कर दी है आर्मी चीफ साहब के ऊपर। बड़ी अफसोस की बात है, इन्होंने पहले सीज़ फायर किया था जनाब गौहर खान साहब और जो दूसरे उमर यूबा, इन्होंने कहा था हम इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ को बात नहीं करेंगे। फिर रिसेंट कुछ दिनों में गिरफ्तारियां भी हुई हैं, और कुछ 9 मई के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट खबर मेरे पास आई है कि जो सनम जवेद जो बड़ी बदतहजीबी से एक कुम्मा कसाई का किरदार अदा करती है औरतों में, और बड़ी डिसरिस्पेक्ट करती है औरतों की भी, मरीम नवाज की भी एक औरत होके, उसके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। और राजा बिशारत साहब के भी वारंट गिरफ्तारी 9 मई के हवालों से। 9 मई के हवालों से काफ़ी स्पीडी ट्रायल चल रहा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब की ये वर्डिक्ट थी कि 4 महीने के अंदर अंदर आपने फैसला करना। अब देखते हैं कि कितनी तेज़ी से ये ट्रायल होता है। तो इमरान खान साहब के ऊपर एक और ट्रायल जो है वो लटक रहा है, और इनके जितने लोग हैं जो इसमें मुलव्वस थे बिल वास्ता या बिला वास्ता, उनको पकड़ा जाएगा। उनकी ज़मानतें कैंसिल की जा रही हैं, और जो हार्ड स्टेट का तस्वर जो आर्मी चीफ साहब अक्सर जिक्र करते हैं, मेरा ख्याल है
وہ رویہ اپنایا جائے گا. ان کی بہنوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا. عمر ایوب صاحب بھی اس موٹر سائیکلوں پہ منہ چھپا کے پھر رہے ہیں. یہ واحد لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے فرنٹ مین ہیں جو چھپتے پھر رہے ہیں. ان کی گرفتاریوں سے ڈرتے ہیں. انہوں نے جنگ بھی لڑنی ہے, مقابلہ بھی کرنا ہے. یہ پھر فرمائشی گرفتاریاں دیتے ہیں تاکہ ہماری جان چھٹ جائے اور یہ میڈیا میں ہیڈ لائن بن جائے کہ ہم تو گرفتار تھے, ہم تو کچھ کر نہیں سکتے تھے. تو یہ اس طرح کا تاثر دیتے ہیں کہ ہم کوشش پوری کر رہے ہیں, میڈیا فوٹیجز بنواتے ہیں اپنی, اور باقاعدہ خود ہی پولیس مینوں میں گھس کے جاتے ہیں تاکہ ہماری جان چھوٹ جائے. ہم کہہ دیں خان کو کہ ہم نے پورا ساتھ دیا, گورنمنٹ نے ہمارے اوپر فسطائیت بہت زیادہ ظلم کیا ہے, ہم اس کے خلاف جو ہے وہ پوری دنیا میں آواز اٹھا رہے ہیں. بلکہ در حقیقت ایسا نہیں ہے. عمران خان صاحب کے جتنے کارڈز ہیں ان کو پی ٹی آئی کی طرف سے بھی بڑی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, بہت ذلالت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ ایک ایزی آپشنز نہیں ہیں پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ گیٹ اوے ہو جائیں. یہ کتنی دفعہ فائنل کالز بھی دے چکے ہیں, اوورسیز کو بھی کہہ چکے ہیں ریمیٹنس بند کریں. اب ان کے پاس کوئی اور حل ہے نہیں. مذاکرات ہو نہیں رہے, بار بار مذاکرات کی ٹیمیں بن رہی ہیں, لیکن آرمی چیف صاحب کی طرف سے ایبسولوٹلی نوٹ کی بات آ جاتی ہے, اور وہ ہارڈ اسٹیٹ کا تصور جو وہ کہتے ہیں اب ہم کریں گے, بنائیں گے, وہ لگ رہا ہے کہ اب ان کی گرفتاریاں ہونے جا رہی ہیں. بڑے بڑے نام میرے پاس آ چکے ہیں, لسٹ ان کی جن کی گرفتاریاں ہوگی, اور ریاست پورا ان کو کنٹرول کرے گی. کسی قسم کا کوئی ان کو موقع نہیں دیا جائے کہ وہ بچ نکلیں. آج کی جو آخری خبر ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ احتجاج کے حوالے سے, فلسطین کا, کشمیر کے حوالے سے یہ بڑا بائیکاٹ چل رہا ہے. میک ڈونلڈس, کے ایف سی, بڑے بڑے اسٹور, ان کو باقاعدہ ان پر حملے کیے جا رہے ہیں. ٹی ایل پی کے کچھ کارکنان گرفتار ہوئے. اب ان کے ویڈیوز بیان بھی آنے شروع ہو گئے ہیں کہ ان کو ورگلایا گیا اور ان کو پکڑ کہا گیا, ان کے سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیے گئے. اب میرا سوال تمام یہ جو عاشقان اسلام ہیں ان سے یہ ہے کہ اگر آپ ان لوگوں کی روزگار کو لات مار رہے ہیں جو پاکستانی وہاں پہ کام کرتے ہیں, تو آپ کے جتنے لیڈران ہیں جو اس کو پرووک کرتے ہیں وہ ایک لسٹ بنائیں, اس سٹور میں جتنے لوگ کام کرتے ہیں ان کو وظیفے دیں تاکہ ان کے گھر کے چولہے بند نہ ہوں, ان کے بچوں کے اسکول کی فیسیں دی جائیں, وہ اپنے گھروں کے بل ادا کر سکیں. کوئی اس طرح کا میکانزم بھی بنائیں. آپ میک ڈونلڈس, کے ایف سی کا بائیکاٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے ان کو, کیونکہ وہ فلسطین پہ ظلم ہو رہا ہے, لیکن آپ فیس بک کا بائیکاٹ نہیں کرتے, آپ واٹس ایپ کا بائیکاٹ نہیں کرتے, آپ یوٹیوب کا بائیکاٹ نہیں کرتے, اور اس طرح بے شمار چیزیں ہیں. ایئر لائنز کے آپ بائیکاٹ نہیں کرتے جن کے شیئرز ہیں باقاعدہ, بے شمار لمبی لسٹ ہے, آپ اس کا بائیکاٹ نہیں کرتے, لیکن آپ کو میک ڈونلڈس, کے ایف سی ہی نظر آتا ہے. یہ ایک بیرونی سازش ہے, ایک بیرونی فنڈنگ کے تحت یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں. پاکستان میں مذہب کی چنگاری لگاتے ہیں تاکہ پاکستان کے اندر توڑ پھوڑ ہو, جو بزنسز ہیں, جو روزگار ہیں, جو آلریڈی پاکستان میں وسائل کی کمی ہے اس میں اضافہ ہو سکے. اب یہ جو آدھے کپڑے پہننے والے ممالک ہیں جن کو آپ مغربی ثقافت کہتے ہیں, مغربی ممالک کو آپ بڑی ایک سمجھ لیں ایک بری نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ بڑی فحاشی ہے, یہاں پر جو ہے وہ شراب ہوتی ہے, یہاں پہ زنا ہوتے ہیں. تو پاکستان میں تو سارے کپڑے پہنے جاتے ہیں, زنا بھی نہیں ہوتا اور شراب بھی نہیں پی جاتی, اور ماشاءاللہ عمرے حج میں بھی ہماری جو کوانٹٹی ہے وہ سب سے زیادہ ہوتی ہے. لیکن پھر بھی ہمیں آنیسٹی میں ہم بہت پیچھے ہیں. یہ لوگ حقوق کا جو ہے وہ تحفظ کرتے ہیں, ہم لوگ حقوق کے حوالے سے کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری اخلاقیات, ہمارے ویلیوز کدھر ہیں؟ ہم ان مغربی ممالک کو جتنا مرضی برا کہیں, یہاں پر پھر بھی جھوٹ نہیں بولا جاتا, یہاں پہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی جاتی, یہاں پہ معافی والا معاملہ کیا جاتا ہے. اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے آپ فوراً اس سے معافی مانگ لیتے ہیں. تو ان کی روایات ہیں. پھر آنیسٹی میں یہ بہت آگے ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں نے ایک رپورٹ پڑھی, جاپان جو ہے
وہ دنیا میں پہلے نمبر پہ آیا اونیسٹی کے حوالے سے۔ اب مجھے بتائیں جو پاکستان کی تبلیغی جماعتیں ہیں، جو عاشقان اسلام ہیں، یہ جاپان جا کر ان کو کیا دعوت دیں گے کہ آپ اسلام قبول کریں اور آپ ہم جیسے ہو جائیں؟ تو وہ ہم پر ہنسیں گے۔ ہمیں اپنے رویے بدلنے کی ضرورت ہے، اور اس کا سب سے بڑا جو ہے فیصلہ وہ ہم نے خود کرنا ہے، انڈیویجولی ہم بدلیں، پھر ہم اجتماعی طور پہ یہ بگاڑ ختم ہوگا۔ اگر یہ ہم انڈیویجولی طور پہ نہیں بدلیں گے، ہم حکومتوں کی طرف دیکھتے رہیں گے، تو یہ بات بہت دور تک چلی جائے گی، پھر شاید یہ پاسبل نہیں ہے۔ تو قومیں اسی طرح ارتقائی عمل سے گزر رہی ہے، پاکستان کی قوم بھی۔ ان کو اب سوچنا چاہیے کہ اپنے رویے تبدیل کریں۔ آپ مذہب کے نام پر آپ لوگوں کو ڈیوائیڈ کر رہے ہیں، یہ غلط چیز ہے، اس سے اجتناب کریں، اس فتنے سے بچیں جو پاکستان کو برباد کر رہا ہے، اور آئے دن اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو پاکستان کی گورنمنٹ سے میری گزارش ہے کہ ان کے ساتھ آڑے ہاتھوں سے نپٹا جائے، اس سوچ کو ختم کیا جائے جو صرف چند چیزوں پر عمل درآمد ہوتی ہے، پورے پاکستان کی باقی چیزوں پہ عمل درآمد نہیں ہو رہی۔